बता रहे थे कि फूड और न्यूट्रिशन की क्या अहमियत है। जी, हेलो। आप आवाज़ पहुँच रही है? हेलो। आ रही है सर आवाज। अच्छा, अच्छा। और तो पिछले क्लास में फूड और न्यूट्रिशन के बारे में, ग़िज़ा के बारे में बता रहे थे कि ग़िज़ा का डेफ़िनिशन क्या है। एक तो आम लोग ये समझते हैं कि ग़िज़ा हम इसलिए लेते हैं कि हम ज़िंदा रहें और हमारा पेट भर जाए। लेकिन तिब में यानी मेडिकल साइंस में ग़िज़ा का एक अलग इम्पोर्टेंस है। और इस ग़िज़ा का जो डिफ़रेंशिएट किया गया कि इसके अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट, कौन-कौन से अज्ज़ा हैं, जो हमारे जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है। इस सिलसिले में 2 नज़रिया हमने आपको बताया था। एक वो जो हमारा कदीम नज़रिया है और एक वो नज़रिया जो हमारा मॉडर्न नज़रिया है। तो पहली बात तो ये है कि जो ग़िज़ा का डेफ़िनिशन है इसमें भी दोनों का व्यूज़ अलग-अलग है। यानी जो ओल्ड सिस्टम है वो और जो मॉडर्न सिस्टम है वो, उसके बारे में। दूसरी चीज़ जो उसका कंपोनेंट है, उसके बारे में और उसके इम्पोर्टेंस के बारे में। तो ये सारी चीज़ें तकरीबन मैं पिछले क्लास में बता चुका हूँ कि उसका डेफ़िनिशन क्या है। लेकिन हो सकता है कि कुछ बच्चे शायद इसमें नहीं रहे हों उस क्लास में। जैसे कि एक के बारे में मैं समझ रहा हूँ महज़बी शायद नहीं थी। तो ग़िज़ा के बारे में उसका डेफ़िनिशन जो तिब्ब क़दीम में है, वो ये है कि ग़िज़ा बदन का बदल मा यतहल्लल है। एक सेंटेंस में इसको आपको समझना है कि बदल मा यतहल्लल किसको कहते हैं। तो असल में ग़िज़ा के लेने के बाद जो चीज़ हमारे जिस्म को मुहैया होती है और फिर हमारे उस जिस्म के ज़रिए जब वो ख़र्च किया जाता है जो दिन भर हम काम करते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, यानी जो हमारा मेटाबॉलिक सिस्टम है, जब ये एक्टिव होता है, तो उन चीज़ों की कमी होने लगती है। उसकी भरपाई के लिए फिर जिन चीज़ों को हम लेते हैं, उसको बदल मा यतहल्लल कहते हैं। ये तो कदीम अतिब्बा का नज़रिया है, व्यूज़ है। जो मॉडर्न व्यूज़ हैं उसके बारे में उन्होंने ये बताया कि ग़िज़ा वो शय है, जो बदन में जाने के बाद जिस्म के अंदर हरारत और क़ुव्वत पैदा करे, नसीजों को बनाए यानी जनरेट द न्यू टिश्यूज़ और पुराने नसीजों की मरम्मत करे, उसको दुरुस्त करे। यानी वो जो हमारा डैमेज हो जाता है या रिपेयर के लायक होता है, जो टिश्यूज़ सर कुछ लोग उसको मीटिंग में सर उनको अलाउ कर दीजिए। जी, हेलो? तो इस तरीके से अलाउ कर दीजिए, कुछ ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं। इस तरीके से ग़िज़ा जो है वो हमारे जिस्म के ग्रोथ में हेल्पफुल होता है। तो ये ग़िज़ा की वो तारीफ़ है या वो नज़रिया है जो मॉडर्न साइंस ने किया है। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे हम ग़िज़ा के अक़साम पे जो तिब्ब क़दीम का नज़रिया है, उसके एतबार से बताएँगे। तो हमने उस दिन बताया था कि ग़िज़ा को बेसिकली तिब्ब यूनानी में 3 क़िस्म में तक़सीम किया गया है। एक वो ग़िज़ा जो ग़िज़ाए लतीफ़ है, जो ग़िज़ाए लतीफ़ के नाम से जानते हैं। दूसरी ग़िज़ा जो ग़िज़ाए कसीफ़ है और तीसरी ग़िज़ा को ग़िज़ाए मुअतदिल में रखा गया है। अब ग़िज़ाए लतीफ़ जो है वो कौन है? वो किसको कहते हैं? और ग़िज़ाए कसीफ़ किसको कहते हैं? ग़िज़ाए लतीफ़ दरअसल वैसी ग़िज़ाएँ जो खाने में ज़ुद हज़म हो, हल्की हो, मुख़्तसर हो, लेकिन क़ुव्वत देने के एतबार में वो ग़िज़ाए कसीफ़ से ज़्यादा हो, उसको ग़िज़ाए लतीफ़ कहते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे माउल लहम है या शराब है, तो या ये फ्रूट्स हैं, तो ये बज़ाहिर ये अजनास की तरीके से, ग्रेन्स की तरह से ये पूरा पेट हमारा नहीं भरती है, यानी बहुत हैवी डाइट नहीं महसूस होता है।
لیکن اس سے جو انرجی اور جو حرارت ہمارے جسم کو ملتا ہے وہ غذائے کثیف کے مقابلے میں زیادہ ملتا ہے، تو وہ غذائے لطیف ہے۔ اب اس غذائے لطیف کو پھر دو حصوں میں بانٹا ہے، ایک وہ غذا جو غذائے لطیف کثیر التغذیہ اور غذائے لطیف قلیل التغذیہ۔ تو غذائے لطیف کثیر التغذیہ، کثیر کہتے ہیں زیادہ کو اور تغذیہ کہتے ہیں نیوٹرینٹ کو، تو ایسی غذا کا استعمال جو اپنے نیوٹرینٹ کے اعتبار سے جس کے اندر کثرت ہو اس کو غذائے لطیف کثیر التغذیہ کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر جیسے نیم برشت ہے، بیضۂ نیم برشت ہے، یا ماؤلہم بتایا میں نے، شراب ہے، اس طریقے سے غذائے لطیف قلیل التغذیہ یعنی تمام قسم کا جو پھل ہے، جو فروٹس ہے، وہ غذائے لطیف قلیل التغذیہ میں کیا جاتا ہے۔ اس طریقے سے جو دوسری قسم ہے غذائے کثیف، غذائے کثیف کی بھی پھر دو قسم ہے، ایک ہے غذائے کثیف قلیل التغذیہ اور غذائے کثیف کثیر التغذیہ۔ تو قلیل اس میں کثیر التغذیہ اور قلیل التغذیہ، تو جو کثیر ہے اس کی مثال ہے جیسے گائے کا گوشت یا بھینس کا گوشت، یعنی گوشت کی جو قسم ہے جو پکا ہوا ہو اس کو لیتے ہیں کثیر قلیل التغذیہ میں، کثیف قلیل التغذیہ میں۔ اور غذائے کثیف قلیل کثیر التغذیہ جیسے سوکھا گوشت جو ڈرائی میٹ ہوتا ہے اس کو کثیر التغذیہ میں لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ چند قسم اور ہے غذائے لطیف کثیر التغذیہ جید القیموس، یعنی اس سے جو جوس پیدا ہو ہمارے باڈی کے اندر وہ اچھا ہو، تو اس کو پھر دو میں بانٹ دیا ہے، غذائے لطیف کثیر التغذیہ جید القیموس اور غذائے لطیف کثیر التغذیہ ردی القیموس، یعنی جس سے بہت اچھا جوس نہیں ہم لوگوں کو تیار ہوتا ہے۔ اسی طرح پھر جو غذائے لطیف کی اس کو پھر دو قسم میں بانٹا ہے، ایک ہے غذائے لطیف قلیل التغذیہ جید القیموس اور غذائے کثیر التغذیہ ردی القیموس۔ اس طریقے سے غذا کو تین حصے میں بانٹا، غذائے لطیف، غذائے کثیف اور غذائے معتدل۔ غذائے لطیف کی پھر دو قسم، غذائے لطیف کثیر التغذیہ اور غذائے کثیف لطیف قلیل التغذیہ۔ غذائے کثیف کی پھر دو قسم، اور اس کے بعد دو اور ہم نے بتایا، ایک جس کے اندر صرف اضافہ کریں گے کثیر التغذیہ جید القیموس، یعنی اچھا جس سے رقیق یا مادہ ہمارے جسم کو ملے، اور ایک وہ ہے جس سے بہت اچھا نہ ملے، اس اعتبار سے جید القیموس اور ردی القیموس میں اس کو تقسیم کیا گیا ہے۔ تو لطیف غذا لطیف میں بھی اور غذائے کثیف میں بھی، یہ طب یونانی کے اعتبار سے ہے، اس کو ذہن میں رکھنا ہے، یاد رکھنا ہے اس کو۔ لیکن آن پریکٹیکلی جو ہم اور آپ دیکھتے ہیں اس میں ماڈرن سائنس کے اعتبار سے جو کلاسیفیکیشن آف فوڈ ہے اس کو تقریباً 3-4 اقسام میں بانٹا گیا ہے۔ سب سے پہلے تو اس کو اوریجن کے اعتبار سے، اکارڈنگ ٹو دا اوریجن کے اعتبار سے اس کو بانٹا گیا ہے۔ اوریجن کا مقصد یہ ہے کہ اس غذا کی جو حصولیابی ہم کر رہے ہیں وہ کس چیز سے کر رہے ہیں۔ ہم دو چیز سے کوئی بھی چیز حاصل کرتے ہیں، ایک راستہ، ایک سورسز جو ہمارے پاس ہے وہ حیواناتی ہے، اور دوسرا جو ہے وہ نباتاتی ہے، یعنی ایک وہ چیز جو ہم جانوروں سے جن چیزوں کو ہم حاصل کریں، جن غذاؤں کو حاصل کریں، سے گوشت ہے، فیٹ ہے، دودھ ہے، پنیر ہے،
यानी इस तरह की जो भी चीजें हैं जो हम हैवान के जरिए जानवरों के जिस्म से जानवरों से उस चीज को हासिल करते हैं, और एक वो चीज है जो हम बॉटनिकल सोर्सेस से हमारे पास हमको पहुंचता है। तो अकॉर्डिंग टू ओरिजिन इसको दो हिस्से में बांटा है, एक जो हैवानाती ग़िज़ाएँ और एक नबाताती ग़िज़ाएँ। दूसरी चीज़ जो बाँटा है उसको दूसरा वो अकॉर्डिंग टू द केमिकल कंपोनेंट, यानी जो ग़िज़ा हम लेते हैं उसका उसका मकसद सिर्फ़ पेट का भर लेना नहीं है, बल्कि सेहत की बका और सेहतमंद रहने के लिए किन-किन कंपोनेंट का किस मिकदार में हमारे लिए ज़रूरी है, ये एक तबीब को, एक फिज़िशियन को जानना ज़रूरी है, और एक आम इंसान को उस पर अमल करना ज़रूरी है कि इतनी चीज़ें हम लेंगे तो हम सेहतमंद रहेंगे, इससे ज़्यादा लेंगे तो हम फिर मरीज़ हो जाएँगे, या इससे कम लेंगे तो हम मरीज़ हो जाएँगे। इस लिहाज से जो केमिकल कंपोनेंट है, तो पहली किस्म जो वो अकॉर्डिंग टू ओरिजिन है, और दूसरी जो है वो अकॉर्डिंग टू केमिकल कंपोनेंट है। अब उस केमिकल कंपोनेंट में जो अहम है उसके अंदर है फैट्स यानी शहमियात, प्रोटीन, लहमियात, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स और मिनरल्स, यानी ये 5 चीज़ें ये बहुत अहम हैं ग़िज़ा में। नंबर 1 में फैट, नंबर 2 में प्रोटीन, नंबर 3 में कार्बोहाइड्रेट, नंबर 4 में विटामिन्स, नंबर 5 में मिनरल्स। तो ये जो किस्म है वो अकॉर्डिंग टू केमिकल कंपोनेंट है, यानी उसका जो कीमियाई अज्जा है उस एतबार से। जो तीसरी किस्म है, हेलो, हेलो, आप लोग सुन रहे हैं? आवाज़ आ रही है? यस सर, आ रही है आवाज सर। अच्छा, अच्छा। जो तीसरी किस्म है तीसरे किस्म में जो मॉडर्न साइंस ने उसको बाँटा है वो है अकॉर्डिंग टू फंक्शन, यानी उसके काम के एतबार से। जो ग़िज़ा हम ले रहे हैं तो उसका फंक्शन क्या है हमारे बॉडी के अंदर। तो उसको फिर 3 हिस्सों में बाँटा है। एक को कहते हैं बिल्डिंग फूड्स, यानी ऐसी ग़िज़ा जो हयात बख्श ग़िज़ा उसको तिब्बी इस्तिलाह में कहते हैं। दूसरा है जो एनर्जी गिविंग फूड है, यानी जो हमको कुव्वत पहुँचाती है। और तीसरा जो है वो है प्रोटेक्टिव फूड, यानी ऐसी ग़िज़ा जो हमको तहफ़्फ़ुज़ बख्शती है। तो बिल्डिंग फूड्स में क्या है, जैसे दूध है, गोश्त है, अंडा है, इस तरह की जो चीज़ है वो हमारे बॉडी के ग्रोथ के लिए है, हमारे बॉडी को बढ़ाने के लिए है। इस तरीके से जो एनर्जी गिविंग फूड है, मसलन जो भी ग्रेन्स हैं या जो रूट वाली जो सब्ज़ी होती है जिसके अंदर रूट्स होते हैं, या जो ऑयल है, रोगनियात है, ये सब एनर्जी गिविंग फूड में आ जाता है। जो तीसरी चीज़ है वो है प्रोटेक्टिंग फूड, यानी किसी भी चीज़ की हिफाज़त हमारे जिस्म के हिफाज़त के लिए जिन ग़िज़ाओं का होना ज़्यादा ज़रूरी है, उसमें है सब्ज़ी है, फल है, क्योंकि फल ही से तो हमको विटामिन्स मिलता है। जो चौथा बाँटा गया है मॉडर्न साइंस के एतबार से वो अकॉर्डिंग टू न्यूट्रिएंट, यानी तग़ज़िया के एतबार से, उसके अंदर ग़िज़ाइयत कितनी है, जो चीज़ हम ले रहे हैं, जो खा रहे हैं, पी रहे हैं, उसके अंदर जो ग़िज़ाइयत है, न्यूट्रिएंट है वो कितनी है, उसको फिर 2 हिस्सों में तक़सीम कर दिया है। एक है मग़ज़ियुल तग़ज़िया और एक है मग़ज़ियुल तग़ज़ियतुल कबीर, यानी मैक्रो न्यूट्रिएंट, जो ज़्यादा मिक़दार में जो हमको न्यूट्रिएंट देता है। और दूसरा है मग़ज़ी अस्सग़ीरुल तग़ज़िया, यानी माइक्रो न्यूट्रिएंट, जिसमें विटामिन्स वग़ैरह ये सारी चीज़ें आती हैं। अब यहाँ पे जो बहस करनी है या जो चीज़ हम लोगों को सबसे ज़्यादा जानना है वो बताया हमने जो क्लासिफिकेशन इसका, इसके जो दूसरे नंबर पर हमने बताया था अकॉर्डिंग टू केमिकल कंपोनेंट,
جس کے اندر فیٹ، کاربوہائیڈریٹ، وٹامنس، پروٹینس، منرلس وغیرہ وغیرہ کے بارے میں بتایا تھا. یہ اصل جاننے کی ضرورت ہے کیونکہ اس سے روزانہ کا سروکار ہم لوگوں کا ہے اور روزانہ ان چیزوں کی ضرورت ہمیں پڑتی ہے. تو اب یہ جاننا، ایک تو ہے کیا، یہ فیٹ ہے کیا، یہ جاننا فیٹ کو اس کا ڈیلی ریکوائرمنٹ کیا ہے ہمارے باڈی کے لیے، اور اگر اس کو ہم زیادہ لے لیں تب ہم کو کیا ہو سکتا ہے، اور اگر کم لیں تب ہم کو کیا ہو سکتا ہے. اس کو بیسیکلی تھوڑا سا ہم لوگ اگر جان لیں تو شاید بہتر رہے. تو سب سے پہلے فیٹس کے بارے میں جانیں کہ فیٹس ہے کیا. فیٹس کو طبی اصطلاح میں شحم کے نام سے جانتے ہیں. شحم. فرد الحسن، آپ جوائن کر لیا آپ نے؟ ہیلو ندیم، ہیلو ندیم. یس سر. جی وہ فرد الحسن کا آ رہا تھا تو جی پتہ نہیں اب اس نے جوائن کیا کہ نہیں. اس کا تو وہ تو دکھ رہا ہے سر پارٹیسپینٹس اچھا میں. کر لیا تو ٹھیک ہے بابو. یس. ہم بہت زیادہ جانکار نہیں ہے نا، اس لیے دقت ہو جاتی ہے. تو بہرحال فیٹس کے بارے میں بتا رہے تھے. فیٹ کو یس سر. طبی اصطلاح میں شحم کے نام سے جانتے ہیں، اور جو اکارڈنگ ٹو کیمیکلس یعنی کیمیائی لحاظ سے کاربن، ہائیڈروجن اور آکسیجن کا یہ مرکب ہے. فیٹس کیا ہے؟ کیمیائی لحاظ سے کاربن، ہائیڈروجن اور آکسیجن کا مرکب ہے. دیکھیے ان چیزوں کو اگر آپ نوٹ کرنا چاہیں آپ لوگ تو نوٹ بھی کر لیجئے گا اگر ضرورت محسوس ہوتا. ویسے آپ کی مرضی، جیسا آپ لوگ مناسب سمجھیں. تو یہ فیٹ جو ہے یہ جب تک 20 ڈگری درجہ حرارت پر جب یہ ٹھوس حالت میں رہے، اس کو ذہن میں رکھنا ہے کہ چونکہ وہ آتا بھی ہے کہ روغن کس کو کہتے ہیں اور فیٹ کس کو کہتے ہیں. دونوں حالانکہ ملتی جلتی چیز ہوتی ہے. تو پہلی چیز یہ ہم لوگوں کو جاننا ہے کہ فیٹ ہے کیا. فیٹ کیا ہے؟ یہ مرکب ہے کاربن، ہائیڈروجن اور آکسیجن کا. اور جب تک یہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ ٹیمپریچر پر کچھ لوگ اگر ویٹنگ میں یہ ہے سر، ان کو تھوڑا ایکسپٹ کر. پتہ نہیں کیوں اتنے لیٹ سے آتے ہیں. چلیے دیکھتے ہیں. بہرحال تو یہ ٹھوس حالت میں 20 ڈگری سینٹی گریڈ پہ جب یہ ٹھوس حالت میں رہے تو اس کو اس وقت تک فیٹ کہتے ہیں. لیکن اگر اسی درجہ حرارت پر یہ مائع حالت میں ہو جائے یعنی یہ لیکوڈ ہو جائے یا سیمی لیکوڈ ہو جائے تو اس کو روغن کہتے ہیں. اس کو بھی پھر 3 قسم میں بانٹا ہے اس فیٹ کو. ایک سمپل ہے، سمپل فیٹ یعنی سادہ شحمیات جس کو کہتے ہیں. دوسرا کمپاؤنڈ ہے فیٹ یعنی مرکب شحمیات. اور تیسرا ہے جس کو طبی اصطلاح میں ماخوذ کے نام سے جانتے ہیں یا ایڈاپٹیڈ جس کو ہم کہتے ہیں. تو جو سمپل فیٹ ہے، مثال کے طور پر جو ہمارے خون کے اندر ٹرائیگلیسیرائڈ ہے، یہ مثال ہے سمپل فیٹ کی. اور جو فاسفولیپیڈس ہے یہ ہے ہمارا کمپاؤنڈ فیٹس. اور جو کیلیسٹرول ہے وہ ایڈاپٹیڈ میں آتا ہے. تو اس طریقے سے فیٹ کو پھر 3 جماعت میں 3 کلاس میں تقسیم کر دیا ہے. ایک کو کہتے ہیں سادہ شحمیات، دوسرے کو مرکب شحمیات اور تیسرے کو ماخوذ کے نام سے. یہ ہمارے باڈی کے اندر یعنی ہمارے جسم کے اندر جو 99% فیٹ ہے یہ ایڈیپوز ہے جو ٹرائیگلیسیرائڈ کی شکل میں ہمارے باڈی کے اندر ڈپوزٹ ہوتا ہے. اور یہ وہ فیٹ ہے جو فوری طور پر بدن میں ہضم نہیں ہو پاتا ہے. تو ان کی کچھ مقدار اگر نہیں ہضم ہو پاتا ہے تو یہ جاتا کہاں ہے؟ ان کی کچھ مقدار جو ہے وہ کہاں چلا جاتا ہے؟ زیر جلد، ہمارے انڈر دا اسکن، جلد کے نچلے حصے میں جو نسیج ہے شحمی، نسیج شحمی، اس میں جا کر کے یہ جمع ہو جاتا ہے اور کچھ فضلات کے ذریعے جسم سے خارج ہو جاتا ہے.
جس کی وجہ سے چربی کی زیادہ کا اگر ہم زیادہ استعمال کریں، چربی کی زیادہ استعمال کی وجہ سے یہ کولیسٹرول کی مقدار ہماری بڑھ جاتی ہے۔ اس لیے کیوں بڑھ جاتی ہے؟ اس لیے کہ یہ جا کر کے کہاں ڈپوزٹ ہو جاتا ہے، چونکہ کچھ ہی مقدار تو اس کی فنکشن میں ہوتی ہے ہمارے، بقیہ جو ہوتی ہے وہ جلد کے ذریعے جلد کے نیچے نسیج شحمی میں جا کر کے جمع ہو جاتا ہے، اور کچھ جو ہے وہ فضلات کے ذریعے سے وہ خارج ہوتا ہے۔ تو اگر ہم اس کی کوانٹٹی فیٹ کی زیادہ اگر استعمال کریں گے تو ویسی مقدار میں جو کولیسٹرول ہے وہ ہمارے باڈی کے اندر بڑھنا شروع ہو جائے گا، اور یہ باعث ہوگا یعنی اٹ ول بی کاؤز آف ہارٹ ڈیزیز، یہ ہمارے جسم کے اندر جو قلبی امراض ہیں، امراض قلب ہیں، اس میں یہ شروع کر دے گا، نقصان پہنچائے گا، اور نیا نیا مرض پیدا ہونا شروع ہو جائے گا۔ لیکن اس جو فیٹ ہے، اس فیٹ کے اندر ایک فیٹی ایسڈز جو پایا جاتا ہے، یہ ہمارے صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ اب اس کی